كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. سعيد بن عاص رضي الله تعالى عنه. حضرت سعيد بن عاص رضي الله تعالى عنه کا شمار ان صغار صحابہ میں ہوتا ہے جو اپنی بعض خصوصیات خداداد صلاحیتوں اور کارناموں کی بدولت ناموری اور شہرت کے آسمان پر آفتاب بن کر چمکے. حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق بنو امیہ سے تھا اور ان کے آبا و اجداد بڑے با اثر اور ذی وجاہت رئیس تھے. حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دادا ابو احیہ سعید بن عاص کے روب اور دبدبہ کا یہ عالم تھا کہ وہ جس رنگ کا امامہ باندھتا تھا مکہ میں کوئی دوسرا شخص اس رنگ کا امامہ نہیں بن سکتا. اہل مکہ نے اس شخص کو زتاج تاج والا کا لقب دے رکھا تھا. ابو احیہ سعید بن عاص زتاج کی اولاد میں اس کے پانچ بیٹوں خالد، عمرو، ابان، عبیدہ اور عاص نے تاریخ میں بڑی شہرت پائی. خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے شرف اسلام سے برابر کیا، جبکہ عبیدہ اور عاص اپنے کفر پر قائم رہے. یہ دونوں غزوہ بدر 2 ہجری میں حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سے مارے گئے. حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی عاص مقتول بدر کے فرزند تھے. سلسلہ نسب یہ ہے، سعید بن عاص بن ابو احیہ سعید زتاج بن عاص بن امیہ بن عبد الشمس بن عبد مناف بن قسی. عبد مناف پر ان کا سلسلہ نسب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب نامہ سے مل جاتا ہے. ماں کا نام ام کلثوم تھا جو قریش کے خاندان عامر بن لوئی سے تھی. حضرت سعید کو براہ راست فیضان نبوی سے بحر یاب ہونے کا موقع بہت کم ملا، تاہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال 11 ہجری کے بعد انہوں نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض دوسرے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین سے مقدور بھر کسب فیض کیا اور فضلائے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم میں شمار ہونے لگے. ارباب سیر کا بیان ہے کہ وہ نہایت بہادر، طباع اور دانش مند آدمی تھے. ان کو عربی زبان پر غیر معمولی قدرت حاصل تھی اور ان کا لہجہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لہجے سے مشابہت رکھتا تھا. ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ نے عہد رسالت سے متعلق حضرت سعید بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپن کا ایک واقعہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبانی اس طرح نقل کیا ہے کہ ایک عورت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک کپڑا پیش کیا اور ساتھ ہی عرض کی، یا رسول اللہ، میں نے یہ نیت کر رکھی تھی کہ یہ کپڑا عرب میں سب سے بزرگ ہستی کو دوں گی، اب یہ آپ کی خدمت میں لائی ہوں. اس وقت حضرت سعید بن عاص حضور کے پاس کھڑے تھے. آپ نے اس عورت کا ہدیہ قبول فرمایا اور پھر اس سے فرمایا، یہ کپڑا اس لڑکے کو دے دو. اس نے حضور کے حکم کی تعمیل کی، اس وجہ سے اس کپڑے کا نام سعدیہ مشہور ہو گیا. اس واقعہ سے حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر معمولی شفقت ظاہر ہوتی ہے. حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عہد رسالت اور عہد صدیقی میں نابالغ تھے، عہد فاروقی میں جوان ہوئے، لیکن اس دور میں تحصیل علم کے سوا ان کی کسی دوسری سرگرمی کا سراغ نہیں ملتا. 24 ہجری میں حضرت عمر فاروق کی شہادت کے بعد حضرت عثمان ذوالنورین سریعہ خلافت ہوئے تو انہوں نے قرآن پاک کی کتابت پر خاص توجہ دی اور اس کے متعدد نسخے نقل کروانے کا فیصلہ کیا. اس کام کی انجام دہی کے لیے انہوں نے جن صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو مامور فرمایا ان میں حضرت سعید بن عاص بھی شامل تھے.
29 ہجری میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ولید بن عقبہ کی جگہ کوفہ کا والی گورنر مقرر کیا۔ ولایت کوفہ کے زمانے میں حضرت سعید نے کئی شاندار عسکری کارنامے سر انجام دیے۔ کوفہ میں اپنے منصب کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے فوراً بعد انہوں نے جرجان اور طبرستان پر چڑھائی کی۔ ابن اسیر کا بیان ہے کہ حضرت سعید کے لشکر میں حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت عبداللہ بن زبیر، حضرت عبداللہ بن عباس اور بہت سے دوسرے نوجوانان قریش شامل تھے۔ ان کی لشکر کشی کی اطلاع حضرت عبداللہ بن عامر والی بصرہ کو ملی تو وہ بھی طبرستان کی طرف بڑھے، لیکن حضرت سعید نے حضرت عبداللہ بن عامر کے پہنچنے سے پہلے ہی طبرستان کے بیشتر اہم مقامات دباون، تمیسہ، رویان، نامند وغیرہ فتح کر دیے۔ جرجان کے حکمراں کو حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فاتحانہ یلغار کا مقابلہ کرنے کی جرأت نہ ہوئی اور اس نے 200,000 خراج دینا منظور کر کے اطاعت قبول کر لی۔ علامہ بلادری رحمۃ اللہ علیہ کے بیان کے مطابق کوہستانی علاقہ کے لوگوں نے بھی صلح کر لی۔ اس زمانے میں آذربائیجان کے لوگوں نے سرکشی اختیار کی اور ہر طرف شورش برپا کر دی۔ حضرت سعید نے ایسی عسکری تدابیر اختیار کی کہ چند دن کے اندر اندر ان لوگوں کے قصبے نکل گئے اور وہ خاک نامرادی چاٹنے پر مجبور ہو گئے۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ولایت کوفہ پر فائز ہوئے 4-5 سال ہی گزرے تھے کہ اہل کوفہ ان سے ناراض ہو گئے۔ ان کی ناراضی کے کیا اسباب تھے اہل سیر نے ان کی تصریح نہیں کی۔ کوفیوں نے ان کے خلاف امیر المومنین حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس شکایت کی۔ اس کے نتیجے میں حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 34 ہجری میں اپنے عہدے سے دستکش ہونا پڑا۔ دستکشی کے بارے میں دو روایتیں ہیں، ایک یہ کہ امیر المومنین نے انہیں معذور کر دیا، دوسری یہ کہ امیر المومنین نے اہل کوفہ کی شکایت پر کوئی توجہ نہ دی۔ اس پر کوفے کے 10 آدمی بشمول مالک الاشتر بارگاہ خلافت میں حاضر ہوئے اور حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معذوری کا مطالبہ کیا۔ حضرت سعید بھی اس وقت کوفہ سے مدینہ آئے ہوئے تھے اور اس وقت امیر المومنین کی خدمت میں موجود تھے۔ امیر المومنین نے اہل کوفہ کی شکایت کو بے وزن قرار دیا اور حضرت سعید کو اپنے عہدے پر واپس جانے کا حکم دیا۔ مالک الاشتر نے بلا توقف کوفہ کو مراجعت کی اور اہل کوفہ کو حضرت سعید کے خلاف سخت اشتعال دلایا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ جب حضرت سعید کوفہ کو واپس جا رہے تھے، مالک الاشتر کے زیر اثر کوفیوں کی ایک بڑی جماعت نے ان کا راستہ روک لیا اور انہیں مدینہ واپس جانے پر مجبور کر دیا۔ پھر مالک الاشتر نے کوفہ کی جامع مسجد میں ایک بڑا اجتماع کیا اور اس میں اپنی طرف سے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والی کوفہ ہونے کا اعلان کر دیا۔ حضرت ابو موسیٰ نے پہلے تو یہ ذمہ داری سنبھالنے سے انکار کر دیا، لیکن جب سب لوگوں نے امیر المومنین کی وفاداری کا حلف اٹھایا تو وہ والی بننے پر رضامند ہو گئے۔ حضرت عثمان کو ان واقعات کی اطلاع ملی تو انہوں نے حضرت سعید کو واپس کوفہ بھیجنا مناسب نہ سمجھا اور حضرت ابو موسیٰ اشعری کے تقرر کی توثیق کر دی۔ اس کے بعد حضرت سعید مدینہ منورہ ہی میں رہے۔ 35 ہجری میں باغیوں نے امیر المومنین حضرت عثمان ذو النورین کے مکان کا محاصرہ کیا تو حضرت سعید بن عاص نے کچھ دوسرے نوجوان صحابہ کے ساتھ مل کر کاشا نے خلافت کی حفاظت کا فرض انجام دیا۔ اس سلسلے میں باغیوں کے ساتھ جھڑپ میں وہ شدید مجروح ہو گئے۔ حضرت عثمان کی شہادت کا واقعہ حائلہ پیش آیا تو حضرت سعید کو سخت صدمہ پہنچا اور وہ دل گرفتگی کے عالم میں مکہ جا کر گوشہ نشین ہو گئے۔ ایک روایت پہ ہے کہ جب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے خون عثمان کے قصاص کا علم بلند کیا اور حضرت زبیر، حضرت طلحہ اور اپنے دوسرے حامیوں کے ساتھ بصرہ کی جانب روانہ ہوئیں تو حضرت سعید بھی ان کے ساتھ ہو لیے، لیکن مر الزہران یا ذات عرق کے قریب پہنچ کر ان سے الگ ہو گئے اور مکہ جا کر عزرت نزیلی کو ترجیح دی۔ انہوں نے نہ تو جنگ جبل میں حصہ لیا اور نہ جنگ صفین میں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شہادت کے چند ماہ بعد حضرت حسن امیر معاویہ کے حق میں خلافت سے دستبردار ہو گئے تو امیر معاویہ نے حضرت سعید کو مدینہ کا والی مقرر کیا، لیکن کچھ دنوں کے بعد انہیں معذور کر کے ان کی جگہ مروان بن الحکم کو مدینہ کا عامل بنا دیا۔ ایک دوسری روایت کے مطابق حضرت سعید اور مروان کا عدل و نصب
وقفے وقفے سے دو مرتبہ عمل میں آیا۔ حضرت سعید نے آخری عمر میں مدینہ منورہ سے 3 میل کے فاصلے پر العقیق میں مستقل اقامت اختیار کر لی، جہاں ان کی مملوکہ اراضی تھی۔ یاقوت حموی نے معظم البلدان میں لکھا ہے کہ العقیق یا عرصۃ العقیق ایک وسیع میدان تھا، عام طور پر وہاں مکانات تعمیر کرنے کی اجازت نہ تھی۔ حضرت سعید نے حکومت سے خاص اجازت حاصل کر کے اپنی رہائش کے لیے ایک وسیع مکان بنوایا، کنواں لگوایا اور باغات اور نخلستان بنوائے۔ انہوں نے باختلاف روایت 57 یا 58 یا 69 میں اسی مکان میں وفات پائی۔ بقول حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ، ان کی میت مدینہ منورہ لائی گئی اور جنت البقیع میں سپرد خاک کی گئی۔ حضرت سعید نے اپنے پیچھے 7 بیٹے چھوڑے، عمر، محمد، عبداللہ، یحییٰ، عثمان، انبسہ اور امان۔ حافظ ابن عبدالبر رحمۃ اللہ علیہ نے الاستیغاب میں لکھا ہے کہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کئی اور بھائی بھی تھے، لیکن آس کی نسل حضرت سعید کی اولاد ہی سے چلی۔ ارباب سیر نے حضرت سعید کی شرافت، شجاعت، شہامت، عقل و حزم، وقار و حلم، حق پسندی اور جود و سخا کی بڑی تعریف و توصیف کی۔ حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ سعید بن عاص اپنی ذہانت، قابلیت اور فہم و تدبر کی بنا پر خلیفہ بننے کے لائق ہے۔ علامہ ابن اسیر رحمۃ اللہ علیہ نے اسد الغابہ میں لکھا ہے کہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا والد عاص غزوہ بدر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سے مارا گیا۔ اس غزوہ میں اس کا ہم نام عاص بن مغیرہ اپنے بھانجے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سے قتل ہوا تھا۔ اس اشتراک کے نام کی وجہ سے دھوکہ ہوتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سعید کے والد عاص کو مارا۔ چونکہ بنو امیہ میں خاندانی عصبیت بہت زیادہ تھی، اس لیے حضرت عمر کو خیال پیدا ہوا کہ شاید سعید انہیں اپنے باپ کا قاتل سمجھ کر اپنے دل میں ان کے خلاف قدورت رکھتے ہوں۔ اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے ایک دن انہوں نے حضرت سعید سے کہا، سعید، میں نے بدر میں تمہارے والد کو نہیں بلکہ اپنے مشرک محمو عاص کو قتل کیا تھا۔ حضرت سعید نے فوراً جواب دیا، اگر آپ نے میرے والد کو بھی قتل کیا ہوتا تو کیا ملائقہ تھا، آپ حق پر تھے اور وہ حق کا دشمن تھا۔ حضرت عمر کو ان کے جواب پر خوشگوار حیرت ہوئی۔ حضرت سعید کی سخاوت اور درجہ دلی کی کوئی حد و رعایت نہیں تھی۔ یہ ممکن ہی نہ تھا کہ کوئی سائل ان کے دروازے پر آئے اور خالی ہاتھ واپس چلا جائے۔ ان کے فیاضی دست سوال دراز کرنے والوں تک ہی محدود نہیں تھی، بلکہ ایسے حاجت مند شرفا بھی جو غیرت کی وجہ سے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے تھے، ان کی سخاوت سے متمتع ہوتے تھے۔ وہ ایسے لوگوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان کے پاس پہنچتے اور بلا سوال ان کی حاجتیں پوری کرتے تھے، اور کوئی سائل ایسے وقت آ جاتا جب ان کے پاس روپیہ نہ ہوتا تو اس کو ایک تحریری یادداشت دے دیتے کہ جب روپیہ آ جائے تو وصول کر دے۔ ابن اسیر رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمارت کوفہ کے زمانہ میں ہر جمعہ کی رات کو کوفہ کی مسجد میں نمازیوں میں دیناروں سے بھری ہوئی تھیلیاں تقسیم کیا کرتے تھے۔ اس کام پر ایک خاص غلام مقرر کر رکھا تھا، چنانچہ شب جمعہ کو مسجد میں نمازیوں کا غیر معمولی ہجوم ہوتا تھا۔ اپنا عزت و اقارب کے ساتھ بھی ان کا سلوک بہت فیاضانہ تھا۔ کپڑے، غلے، نقدی اور دوسری اشیاء ضرورت سے اکثر ان کی مدد کرتے رہتے تھے۔ ہفتہ میں ایک دن اپنے تمام بھائی بھتیجوں کو اپنے ساتھ بٹھا کر کھانا کھلاتے تھے۔ حافظ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے الاستیغاب پہ لکھا ہے کہ عمارت مدینہ سے معزول ہونے کے بعد ایک دن مسجد سے نکلے تو ایک شخص ان کے ساتھ ہو لیا۔ اس نے واضح الفاظ میں تو سوال نہ کیا، حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھانپ گئے کہ حاجت مند ہے۔ انہوں نے اپنے غلام کو بلا بھیجا اور اسے 20,000 کا وثیقہ لکھوا کر اس شخص کے حوالے کرتے ہوئے فرمایا، جب میرا وظیفہ ملے گا تو اس وثیقہ میں لکھی ہوئی رقم تمہیں مل جائے گی۔ لیکن ابھی اس رقم کو ادا کرنے کی نوبت نہ آئی تھی کہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہو گئے۔ اس شخص نے یہ وثیقہ ان کے فرزند عمروں کو دیا، انہوں نے فوراً وثیقہ کی رقم ادا کر دی۔ ایسی ہی فیاضیوں اور داد و دہش کی وجہ سے ان پر 80,000 کا قرض ہو گیا تھا۔ وفات سے پہلے تمام بیٹوں کو بلا کر پوچھا، تم میں سے کون میرا
مسیح بننا چاہتا ہے۔ بڑے لڑکے نے اپنے آپ کو پیش کیا تو فرمایا، اگر میرے مسیح بننا چاہتے ہو تو میرا قرض بھی ادا کرنا ہوگا۔ بیٹے نے پوچھا، کتنا قرض ہے؟ فرمایا، 80,000۔ بیٹے نے حیرت سے پوچھا، اتنا قرض کیسے ہو گیا؟ فرمایا، بیٹا، ان سفید پوش شرفا اور غیور لوگوں کی حاجتیں پوری کرنے میں جو گردش زمانہ سے مجبور ہو کر میرے پاس آتے تھے لیکن سوال کرنے سے اس قدر شرماتے تھے کہ منہ سے بات نہ نکلتی تھی، میں ان کا چہرہ دیکھ کر ہی سمجھ جاتا تھا کہ حاجت مند ہیں، انہیں سوال کرنے کا موقع ہی نہ دیتا تھا اور ان کی حاجت پوری کر دیتا تھا۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عقل و دانش کا اندازہ اس بات سے کیا جا سکتا ہے کہ ان کے بہت سے اقوال ضرب المثل کی حیثیت اختیار کر گئے ہیں۔ ان کے اس قسم کے متعدد اقوال حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے الاصابہ میں نقل کیے ہیں، ان میں سے کچھ یہ ہیں، شریف سے مذاق نہ کرو کہ وہ تم سے نفرت کرنے لگے گا، خار کھانے لگے گا، کمینہ سے مذاق نہ کرو کہ وہ جری ہو جائے گا، جس نے سوال کیا اس کا سوال پورا کر دو اور اس بات کا فیصلہ اللہ پر چھوڑ دو کہ وہ حقیقتاً محتاج ہے یا نہیں۔ کوئی شریف آدمی گردش زمانہ کا شکار ہو جائے تو خود آگے بڑھ کر اس کی مدد کرو تاکہ وہ سوال کرنے پر مجبور نہ ہو جائے۔ کسی چیز کے بارے میں اپنی رائے ظاہر کرنے میں احتیاط سے کام لو، ایسا نہ ہو کہ آج ایک چیز کی تعریف کر دی اور کل اس کی مذمت کرنے لگو۔ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش رہبر ٹیم۔